मोहब्बत उससे की ना, वो टीन एज थी मेरी। वहाँ पे आपको लग रहा होता है कि ये जो नजर आ रहा है ना, यही हरफे आखिर है। सबसे पहली गलती कर ली मैंने अपने वालिदैन को छोड़ दिया, मजहब कन्वर्ट कर लिया, अपने रिलेटिव हर रिश्ता छोड़ दिया ना। तो फिर एंड उसने ही छोड़ दिया। नॉलेज ही नहीं थी कि मैं क्या हरकत कर रही हूँ। क्या वजह थी बनी आप दोनों की अलहदगी? उसे हर दूसरी लड़की अच्छी लगती थी, हर लड़की उसे अच्छी लगती थी। इतनी अजीब आदतें थी उसकी। मुझे साथ ले जाना लोगों के घरों में, बहनें बनाई हुई थी, सिर्फ वो नाम की बहनें थी। और मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के कहती हूँ, वो मुझे बदकार नहीं कह सकता। मैं उसकी बड़ी फर्मा बरदार बीवी थी। मैंने उसके साथ उसके पूरे खानदान से मोहब्बत की। पता नहीं उसे क्या चाहिए था। मेरा घर क्यों खराब हो गया, मेरे सर से छत क्यों छिन गई, सिर्फ एक लड़की के लालच की वजह से। अभी कितने साल उसके साथ रही हो? 22 साल हो गए हो कि अपने घर से आए हुए। इस टाइम ऐसा जो खातून मौजूद है, आज से कुछ साल पहले इनका ताल्लुक क्रिश्चियन कम्युनिटी से था। मोहब्बत हुई एक मुसलमान लड़के से और उसकी खातिर अपना दीन तब्दील किया, क्रिश्चियन से मुसलमान हुई। जब मुसलमान हुई तो तमाम फैमिली ने बिल्कुल ताल्लुक ख़त्म कर दिया, जीना मरना तक ख़त्म कर दिया। लेकिन वो लड़का उसके बाद भी इनका ना बन सका। कुछ साल ज़िंदगी गुजारी उसके साथ और आज कितने साल गुजर जाने के बाद अकेले ज़िंदगी गुजार रही हैं। क्या वजह थी? जिस शख्स की मोहब्बत में अपना मज़हब तब्दील किया, जिस शख्स की मोहब्बत में अपने घर वालों को छोड़ा, आज वो शख्स इनके साथ क्यों नहीं खड़ा, क्यों तने तनहा अपनी ज़िंदगी गुजार रही हैं? इनसे पूछते हैं। एक शख्स की खातिर सब कुछ छोड़ती चली गई, आज वो शख्स कहाँ पर है? जिसके लिए सब छोड़ा उसने मुझे छोड़ दिया। एक्चुअल में जब मैंने मोहब्बत उससे की ना, वो टीन एज थी मेरी। वहाँ पे आपको लग रहा होता है कि ये जो नज़र आ रहा है ना, यही हरफे आखिर है, इसके आगे कुछ भी नहीं। कोई समझाना भी चाहे ना, वो समझा नहीं सकता, क्योंकि उस वक्त हमारी हालत वो होती है कि जैसे मछली है ना, पत्थर को चाट के वापस आती है। हम लोग भी ऐसे ही हो जाते हैं। मैंने अपने वालिदैन को छोड़ दिया, सबसे पहली गलती कर ली। आपको छोड़ दिया? सबसे पहली गलती कर ली मैंने। जबकि एक लड़की जो होती है ना, उसको अपने वालिदैन को नहीं छोड़ना चाहिए। मज़हब कन्वर्ट कर लिया, नॉलेज ही नहीं थी मज़हब। जबकि अल्लाह ने वो किताब भी अल्लाह ने नाज़िल की और वो नबी भी अल्लाह ने भेजे, जिनके बारे में अल्लाह ने कहा कि क़यामत से पहले आएंगे। समझ नहीं थी ना, समझ नहीं थी कि मैं क्या हरकत कर रही हूँ। अंधे अपने रिलेटिव हर रिश्ता छोड़ दिया ना। तो फिर एंड उसने ही छोड़ दिया। क्या वजह थी बनी आप दोनों की अलहदगी? उसे हर दूसरी लड़की अच्छी लगती थी, हर लड़की उसे अच्छी लगती थी। इतनी अजीब आदतें थी उसकी। मुझे साथ ले जाना लोगों के घरों में, बहनें बनाई हुई थी, सिर्फ वो नाम की बहनें थी। इवन जब सुबह उठना तो मैंने नाश्ता बनाते हो ना, वॉशरूम में जाना शावर लेने के लिए, तो एक दिन मैंने अचानक से ना मोबाइल देख लिया, कॉल पे कॉल आ रही। तो वो कॉल तो बंद हो गई मेरे सेल उठाते उठाते ना, तो मैसेज था कि जानू कब आना है, आज मैंने तुम्हारे लिए नाश्ता बना के रखा है। जबकि वो बहनें बनी हुई थी और मैंने वहाँ पे नाश्ता लगाया, वो छोड़ के हाथ मार के गिरा के चले गए। मैं उसकी कोई बदकार बीवी नहीं थी और मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के कहती हूँ, वो मुझे बदकार नहीं कह सकता। मैं उसकी बड़ी फर्मा बरदार बीवी थी। मैंने उसके साथ उसके पूरे खानदान से मोहब्बत की। अपने छोड़ दिए उसके, इससे बढ़कर आप क्या अपनी मोहब्बत का सबूत दे सकती हैं? अपने दीन से बदली, आप अपना मजहब चेंज करके अपने घर वालों को सबको छोड़ दिया, और क्या मोहब्बत का सबूत देती आप? पता नहीं उसे क्या चाहिए था। उसके पास कुछ भी नहीं था पहले, जैसे उसके पास सब कुछ आया ना, अल्लाह ने हर चीज से नवाज दिया। फिर बेशुमार लड़कियां आ गई, जिसके पास गाड़ी होती, पैसे होते ना, पता नहीं लड़कियां उसके पीछे क्यों आ जाती हैं। किसी का आस्ता बस्ता घर खराब कर दे। मेरा घर क्यों खराब हो गया, मेरे सर से छत क्यों छिन गई, सिर्फ एक लड़की के लालच की वजह से। उसके लालच ने मुझे यहाँ तक पहुंचा दिया कि लोग तरह तरह के सवाल पूछ रहे मुझसे, और मैं सिर्फ महज अपनी इज्जत बचाने के लिए उनके उल्टे सीधे सवालों के जवाब देती जा रही हूँ कि मैंने कहीं मेरी कोई मदद कर देगा ना तो मैं अपने घर सेफ होके बैठ जाऊंगी। अभी कितने साल उसके साथ रही हो? 5 साल, 10 साल, कितने साल रही हो? मुझे 21-22 साल हो गए हो कि अपने घर से आए हुए, जिसमें से 2018 में मैं सेपरेट रह रही हूँ।
اور 2018 سے علیحدگی ہو گئی ہوئی ہے. علیحدہ رہ رہی ہوں. باقی سال سارے اس کے ساتھ گزارے. اور اس کے بعد سے اب اکیلی ہو. اکیلی ہوں. کہاں پہ رہ رہی ہو؟ زندگی کس طرح سے گزار رہی ہو؟ سورس آف انکم کیا ہے؟ کیا کرتی ہو؟ رینٹ کا گھر ہے. پہلے میرا آن لائن کام تھا, ٹھیک تھا. چیزیں اتنی مہنگی ہیں, ان کی کوالٹی بہتر کرنے کے لیے میرے پاس پیسے نہیں ہیں. وہ آہستہ آہستہ سب جو ہے نا ختم ہوتا گیا. جو میرے پاس چیزیں تھی وہ میں سیل کرتی رہی. وہ چیزیں بھی میں نے خود کما کے بنائی تھی. میرے پاس زیور تھا, ہر چیز میں نے خود کمایا, دن رات بیٹھ کے کمایا. اس کا کچھ دیا ہوا نہیں تھا مجھے. اس سے خلا لے چکی ہو؟ ہاں جی, میں نے خلا لے لی. کبھی رابطہ نہیں کیا آپ سے دوبارہ؟ میں نے خلا اس لیے اس سے لی, اس نے نا کہا تھا کہ شادی کرنے سے پہلے میں نے یہ کچھ چیزیں تمہیں لکھ کر دوں, میں تمہیں گھر کی مد میں 25 لاکھ روپے دوں گا. یہ گاڑی ہے, جب یہ قسطوں پہ لیے یا کلیئر ہو جائے گی تو میں نا اس میں سے آدھے پیسے تمہیں دوں گا. اور ایک گھر تھا میری ساس میں ان کی بڑی خدمت کرتی تھی, تو انہوں نے خود کہا تھا کہ یہ گھر میں تجھے دیتی ہوں. 1.5 مرلے کا گھر تھا, اس کو سیل کیا 7 لاکھ روپے میں, وہ بھی اس نے لے لیے پیسے. اور وہ لکھا ہوا کاغذ آج بھی میرے پاس موجود پڑا ہوا ہے. وہ کہتا ہوتا تھا تو ایویں فضول میں میرے ساتھ رہتی ہے, جا کے کھلا لے لے, میں تجھے طلاق نہیں دوں گا, ساری زندگی ایسے رلتی مر جائے گی. شادی کر لی؟ اس نے شادی کر لی. آپ کی اولاد نہیں ہے کوئی؟ نہیں, ہم ٹھیک تھے, ہم ٹیسٹ ٹیوب بیبی کروا سکتے تھے, سب کچھ کروا سکتے تھے. جتنے پیسے باہر جا کے نا ہوٹلوں میں لڑکیوں کو لے کے رہتا تھا نا, اور جاتا ہوتا تھا ادھر نوران, کگان, کشمیر, ادھر جا کے اتنے پیسے ویسٹ کر سکتا تھا نا. تو میں اس کی بیوی جو اس کے لیے کماتی ہوتی تھی نا, میرے میں بھی لگا سکتا تھا. کبھی گھر والوں سے رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کی؟ چلے اپنے تو تھے نا آپ کے, غلطیاں ہو جاتی ہیں اولاد سے, اور پھر ماں باپ دوبارہ اپنا لیتے ہیں اولاد کو. ایک پورا خاندان ہوتا ہے, باقی دوسرے بہن بھائی بھی ہیں. شاید آپ ایسے چلے جاتی تو وہ معاف کر دیتے, لیکن آپ نے اپنا مذہب تبدیل کیا. شاید اس چیز کو وہ کبھی بھی معاف نہ کر سکے. بالکل نہیں کریں گے. کیوں کریں, مطلب کیوں ایسا کرے وہ کہ مجھے معاف کرے. آپ نے کبھی سوچا واپس گھر جانے کے لیے کہ مذہب تبدیل کر لے, اسلام سے دوبارہ؟ میں مختلف درسوں سے اب پڑھی ہوں. جب شادی کی نا, شادی کے بعد میں نے سوچا کہ مطلب انسان کے لیے, ایک بندے کے لیے ایسا کر لیا. پھر اللہ نے میرے دل میں چاہت پیدا کر دی. میں نے دین کو جانا سمجھا, اور یہ باتوں سے نہیں کہہ رہی ہوں کہ جانا اور سمجھا ہے, یہ میرے اللہ کا مجھ پر کرم ہے. بالکل, جس کو چاہے وہ رب مجھ پہ بڑا مہربان ہے. سب سے اس کی مہربانی ہے, اس نے مجھے 4 دیواری میں محفوظ عزت سے رکھا ہوا ہے. عورت چاہے تو کیا کچھ نہیں کر سکتی اپنا لائف سٹائل بہتر کرنے کے لیے. آپ دیکھیں, میں یہاں بیٹھ کے نا رو رہی ہوں, وہاں سے چلی ہوں, اور مجھے یہاں کچھ پتہ بھی نہیں ہے. اتنی مشکل سے وہ کرائے کے پیسے کر کے آئی ہوں, وہاں سے چل کے نا یہاں پہ آئی ہوں, نہ کہیں پتہ آتا کچھ بھی نہیں. اس لیے خوار ہو گئی ہوں صبح سے. میں روز نہ کسی کی بھی نئی نئی گاڑیوں میں بیٹھ کے گھوم سکتی ہوں. ایسا ہی ہے, حقیقت ہے, تلخ حقیقت ہے یہ. میں اپنے گھر میں 4 دیواری بند کمرے میں بیٹھ کے نا لائیو ایپ آتی ہوں, ان پہ آڑ کے تو بہودہ بکواس سے نا لاکھوں کما کے بڑی لگژری لائف جی سکتی ہوں میں. لیکن یہ دنیا ختم ہو جانی ہے, یہ 4 دن کی زندگی ہے. میں اللہ سے دعا کرتی ہوتی ہوں کہ اللہ مجھے جنت الفردوس میں جگہ دینا, اور وہ مقام دینا جہاں میں تیری زیارت کر سکوں. کیونکہ میں نے نا ترجمے تفسیر سے قرآن پڑھا ہے, میں جانتی ہوں کہ اللہ کیا کہتا ہے. جو ہر بات میں اللہ کا نام لے کے بات کرتا ہو نا, وہ کیسے ان چیزوں کی طرف جا سکتا ہے. مجھے پتہ ہے تھوڑی مشکل ہے, لیکن اللہ آسانی دے گا انشاءاللہ. بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے. اور یہ ایک مشکل زندگی گزار رہی ہیں اس ٹائم, آپ سب لوگوں کے سامنے ہے, اور سب لوگوں کے لیے ایک زندہ مثال بھی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر عورت چاہے تو بہت سب کچھ حاصل کر سکتی ہے. لیکن بات پھر وہی آگئی کہ یہ دنیا ختم ہو جانی ہے, ہم لوگوں نے اگلے جہان جانا ہے, اور اللہ کو جواب دینا ہے کہ ہم لوگ اس دنیا میں کس طریقے سے کیا کچھ کما کر آئے, اور ہم لوگوں نے زندگی کو اپنی کس طریقے سے گزارا. اللہ تعالیٰ ان کے حال پہ رحم فرمائے, اور وہ تمام لڑکیاں اور وہ تمام مرد جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, یہ ان کو ایک لیسن کی طرح لیں. یہ اگر ہم لوگوں کے سامنے, آپ لوگوں کے سامنے آئی ہیں, تو وہ چیزیں وہ کلیئر کرنے کے لیے آئی ہیں کہ یہ چیز اس کہانی کو ایک سبق کی طرح لیں. اجازت دیں مجھے, اللہ حافظ.